جسے آقا کی Part of us.
हृदय गहवाए तत दुरूद पढ़िए बर मोहम्मद Yeah.
अरे जब भी आ जाता है सखाए सगीना का जे सूखे हुए कुरों को गिरा हटाने के लिए शाहदी ने जे कुरान सुना दे से मकल को जो शर जगाया जो चंद बार का जरा जो गुस्से तो बोला नहीं पोसा जगाती हो अमा पिसनिसा चारो पाया कोई मासूम देगा चारो के मर गया कोई मासूम दे खैर है ऐजार मैं हूँ कनीज़ा की अम्मा नहीं दीदाई हूँ जिंदा के दर पूछा है आपसे आयो सुबह समा ये पूछना है आपसे आयो सुबह शरीफ क्या है कासोवार है उठादर का नाम कहा बेदयार है उठादर का नाम कहा बेदयार है पूछा कहाँ लुटे हो कहाँ की राम है पूछा ये कब कहाँ के मोहर्रम के माम है पूछा ये क्यों कहा के मौकिया है पूछा पिदर कहाँ है कहा कत्ल गाह पूछा बदर कहाँ है कहा कत्ल गाह पूरा जो घर तो रोके कहा कैद खाना है
دیواں کی سمتواں سے پر ہوئے بیٹھی تھی خاک وہ قدر جان کر خاک بیٹھی وہ قدر جان بولی جفا پن نہیں پسند ہو درد سناؤ کے مر کچھ درد دل سناؤ کہ میں درد مر کو بار میں جو لائے تھے تم کو شام دیکھ دے رو میں آیا سر رکھے بے کیا تام سے ہر کی شان دے کے تبھی میں بار کر کے شان دے کے تبھی میں بار ماری کے تم آلے بکار مارا گیا بیو بتا غم سے زناؤ میں کہ دل ملو گناہ بھی ہے رو اے گلا ہے سو اے گلا جب ہے رس دو لے حسین غنیزوں سے بولی قید جا سر میری جان نکالی ہے اس کو لا احمد کی شکل ہے کہ ان کو بھی دکھا پھر خود میں پوچھ لوں گی کہ یہ کون ہے بتا پھر خود میں پوچھ لوں گی کہ یہ کون ہے ایک بولی سے کہے گا ندان کا دس جب آئے گا کریے جان سر جبائے گا جان میں سر جبائے گا جان یہ ذکر تھا کہ آ گیا کھولی لایا سنا نسم پاؤ ایک پیر شام نور سے روشن ہوا دم اس سردی نے میرے بیمار سلام اسر نے دینیا میرے بیمار سلام گھبرا کے اہل بیت جو تعلیم کو سبا کاپتے ہوئے تسلیم کو سجا کانپتے ہوئے تسلیم ہو اٹھے اس سر سے روک کے لگی میرے بابا اے سر تو بولتا ہے تو یہ بھی مجھے باپ کا تلال ہے کساں کا لاجا سر کا رئیس ہے کیا نام ہے تیرا کس شہر کا رئیس ہے آرام ہوگا میری گئے ہے تو قربان جو کیا میرے آقا سر ڈال کیا میرے آقا سر چلایا کہاں پر یہ سرے سر پرے کیسا میرا خطاب ہے مقتل میرا وطن مسموم میرا بھائی ہے قیدی میری دیا
کے خوار ہے ننگے سر نہیں خیال کے خوار ہے ننگے سر کہیں خیال پر ہے ننگے سر منہ پر کہے گی ہند تو ذرا کی جاری ہے بی بی کا گھر اجاڑ اس کو کہتے ہیں نتیجے سے گندا ہونا دل سے شہر میں میرا برسر ممبر ہونا پہلے سو کوئی چھاؤں میں تلوار روکے سوئے تو کوئی چھاؤں میں تلوار روکے اتنا سا تو نہیں پیغمبر نا مجل سے برسرے ممبر مکھا بھی تو دل کو پلائے شرما جی وہ دیتا ہے اسے ساقی کوثر ہونا مجلس شہر میں میرا اے ممبر ہونا عمر بھر غیرت عیسیٰ کو ڈسے گا یہ خیال عمر بھر غیرت عیسیٰ کو ڈسے گا یہ خیال بھولتا ہی نہیں زینب کا کھلے سر ہونا مجلس شہر میرا رکھتا ہوں میں تولا سے عبادت کا بھروں رکھتا قوت دل کے لیے ذکر خدا سے رہے قوت دل کے لیے ذکر خدا سے پہلے یا علی کہہ کے مصلف فضم رکھا
تماشے ہی سمجھے اور چار آیا کدا بھی تشریح میں بیٹھیں گے. چلیے درود پڑھیے محمد و آل محمد. شغیر امید پادری کا چند شیر سلام.
شہر نبی سے مدینے میں قیام کا سما ہے. علی کا ذکر پھر اپنا بیان ہے. زہرا سے یہ گو
راتی سرے راہ کھڑی شش درو نا اور بلتو کے ہائے ہائے کوئی لشکر نالا سب وارثوں میں زندہ ہے ایک عابد بیمار سب وارثوں میں زندہ ہے ایک عابد بیمار ایک نہ لہو کی ہے کہ آنکھوں سے بہی ہے بیمار مسیحا کے لیے پیٹ رہی مجھ کو سنبھالو ہم جو لیا گھر سے میری دادی کو بلا لو اور رسی کی ہے جو خواب میری زلفوں پر ڈالو بابا موے اب لو میرے ارمان کا بولو میرے ارمان کا پردیسیوں کے سوگ کا آئین بتا دو کالی کفنی گھر میں کسی کے ہو تو لا دو کالی کفنی گھر میں کسی کے ہو تو لا دو الف سلی میں فدا مادر آبا پر دل میں تھے سو طرح کے اندیشہ بسوا سر ننگے بشیر اس طرف آیا بدلے جو جلال ان کا لگا کہنے وہ بے زیدانیوں کی شانوں سکو عام پر گھر سے نکل آنا قیامت ہے غزال پر گھر سے نکل آنا قیامت ہے بتلا تو کیا ایسی مصیبت جوڑ کے برقے کو نکل آئے بولی کے سوا ہے کوئی غم اس سے برا میرا ہو گیا بیٹا سنتی ہوں کہ ربی میرا ہو گیا بیٹا کیا جانے تو ناموس ہوں کس شاہ کیا جانے تو ناموس کس شاہ شان خدا رہ گیروں سے میں بات کروں شان خدا کے وہ کہنے لگا دل میں یہ بحسرت و درد اس بی بی کو سننے سے فقط صدمہ ہے زینب نے تو خنجر کے تلے بھائی کو دیکھا یہ ہوتی جو مقتل میں تو پٹ جاتا کلے جا یہ ہوتی جو مقتل میں تو پھٹ جاتا
میں شرے اپنا بتا دے مخدوما ذرا اس میں شرے اپنا بتا دے پہلے تو تام ملکیاں پھر بولی وہ دو کیا شبیر کی میں لوندی ہوں اور قاصد سو ہم کا پسر رو کے پکارا یوں بہرے حسین اب جو سرا سیما روا ہو با سے علام دار کی ماں تم ہو نہ ہو اپنا وہ ناشا عباس کی ماں نے کہا کیوں ربا سے آئے مجھے تم قاصد سورا ہو تو میں قاصد سا سورا ہو تو میں قاصد سجا عابد کا فرشتہ دار